केटीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم انزل الكهف بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اس پرفتن دور میں قرب قیامت کے دور میں اللہ عزوجل اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما دیں، نیک رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیں، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے۔ پھر دین کس چیز کا نام اور دنیا کس چیز کا نام ہے؟ ایک ہمارے سادہ سے لفظ فرمائے لگے کہ دین اللہ میاں کو خوش کرنے کا نام، دین اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا نام، کہ ہمارے بزرگ ہمارے بھائی زندگی کے جس شعبے کے اندر لگے ہوئے ہیں بس وہاں پر اللہ تعالیٰ کو خوش کریں اور راضی کریں۔ اپنے کاروبار میں خوش کریں، اپنی کھیتی باڑی میں خوش کریں، ملازمت میں خوش کریں، قدم قدم پر اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے پھیلا رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کرتا رہتا ہوں
کاروبار کرنا دنیا نہیں آ رہا, کاروبار کرنا دنیا نہیں, کاروبار میں رب کو بھول جانا یہ ہے دنیا. ملازمت کرنا دنیا نہیں, ملازمت میں رب کو بھول جانا یہ ہے دنیا اپنا ہے. کھیتی باڑی کرنا یہ دنیا نہیں, کھیتی باڑی میں رب کو بھول جانا یہ ہے دنیا کا ہے. روزی کا کوئی بھی بہانہ, بس سچائی سے بھرا ہوا, امانت داری سے بھرا ہوا, اپنی حق حلال کی روئی سے بھرا ہوا, یہ بہانہ فرش پر نہیں جنت کے دروازے پر ہے. یعنی کتنی آسانی ہے یار, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ تو دین اللہ میاں کو خوش کرنے کا نام ہے اپنا, اور دنیا میرے حضرت نے بخاری شریف کی شرح میں دنیا کے 6 مصداق بیان کیے, ان میں سے آخری مصداق حدیث شریف کی روشنی میں ما یلہیک عن اللہ فہی الدنیا, کہ ہر وہ چیز جو تجھ کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کر دے وہ دنیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, مال ہے, اولاد ہے, اگر یہ غفلت کا ذریعہ نہ ہو تو یہ بھی آخرت کی نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو, میرے حضرت ہیں جامع شفیہ کے شیخ الحدیث حضرت صوفی محمد سوہ صاحب رحمہ اللہ تعالی, حضرت اصلاح کے سلسلے میں امام غزائی رحمۃ اللہ علیہ کتاب اربعین فی اصول الدین, اس کا ترجمہ ہے تبلیغ دین کے نام سے, حضرت مولانا محمد عاشق الہی میٹھی رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ کیا. تو حضرت اصلاح کے سلسلے میں تبلیغ دین سے متعلق عرض کرتا رہتا ہوں, اللہ تعالیٰ توفیق سے. دین کے 5 شعبے ہیں, دین کے 5 شعبے ہیں, اعتقادیات, عبادات, معاملات, معاشرات اور اخلاقیات. دین کے پہلے 4 شعبے ہیں, فرمایا ان کی اصلاح وعظ و نصیحت سے بھی ہو جاتی ہے, دینی کتابیں پڑھنے سے بھی ہو جاتی ہے, لیکن اخلاقیات کی اصلاح ان میں سنت اللہ یہی ہے کہ ان میں شیخ کی رہنمائی کی ضرورت پڑتی ہے. یاد رکھنا کہ اس میں اپنے بڑوں کی رہنمائی کی ضرورت, ان کی مجالس میں اٹھنے بیٹھنے کی ضرورت پڑتی ہے. اخلاق کے سلسلے میں بہت سی باریک باتیں ہوتی ہیں, ان کی اصلاح پھر وہ اپنے شیخ اور اپنے جو بزرگ حضرات ہیں ان سے تعلق کی برکت سے اللہ رہنمائی فرما دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. بعض بڑی باریک چیزیں ہوتی ہیں, ان میں ذرا پوچھنا پڑتا ہے, رہنمائی لینی پڑتی ہے. اور پھر ایک یہ ہے کہ نیک مجالس میں اٹھنا بیٹھنا رہے, اس سے بھی الحمدللہ خیر کے کلمات کان میں پڑتے رہتے ہیں,
اصلاح کی باتیں کام میں پڑتی رہتی ہیں اور جو ہے دل کے لیے ٹھنڈک کا ذریعہ ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے کہ اصلاح کے سلسلے میں میرے حضرت تبلیغ دین سے مطالعہ اس میں حب دنیا حب مال کا بیان بھی آتا ہے. حب دنیا اخلاق کے مضمومہ پورے اخلاق بری عادات جن سے دل کو پاک اور صاف کرنا ضروری ہے ان میں سے ایک برا خلق. حب دنیا حب مال کا مطلب دل میں دنیا کی محبت مال کی محبت. میرے حضرت سے ایک صاحب پوچھنے لگے کہ مال سے تھوڑا بہت تعلق تو سب کا ہی ہوتا ہے. مال سے تھوڑا بہت تعلق تو سب کا ہی ہوتا ہے لگا ہے. یہ مال کا کون سا درجہ ہے جو شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے اور مذموم ہے؟ ورنہ مال سے تھوڑا بہت تعلق تو سب کا ہی ہوتا ہے. ہمارے بزرگ بھائی تشریف فرما ہے, دیکھو تھوڑا بہت گھر کی ضرورت کے مطابق مال سب کے پاس موجود ہوگا. اللہ سب کو برکتوں سے نوازے. اللہ تعالیٰ یہ مال کا کون سا درجہ شریعت میں مضموم ہے ناپسندیدہ ہے؟ تو بڑوں کی باتوں میں بڑا نور ہوتا ہے. میرے ہر ایک جملہ اشارہ فرمایا حب دنیا حب مال کا مطلب یہ ہے گناہ کر کے مال کمانا, گناہ کر کے مال کمانا. باقی جائز طریقے سے اپنی حق حلال کی روزی کمائیں, ہزاروں میں کمائیں, لاکھوں میں کمائیں, کروڑوں میں کمائیں, اربوں میں کمائیں, بلکہ پوری دنیا سمیٹ لیں, لیکن اس میں اللہ تعالیٰ ہے فرمایا پوری دنیا سمیٹ لیں لیکن اس میں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے وہ پورا کرتے رہے. زکوٰۃ واجب ہے, زکوٰۃ ادا کرتے رہے, حسب توفیق صدقہ خیرات کرتے رہے, اپنے بچوں پر خرچ کریں, اپنے اہل و عیال پر خرچ کریں, نیک مصارف پر خرچ کریں, پھر یہ حب دنیا حب مال میں داخل ہوں. بلکہ یہ مال بچوں پر اپنے اہل و عیال پر نیک جگہوں میں خرچ ہوگا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ ہوگا. الحمدللہ ہے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے, اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے. زکوٰۃ کے ادا کرنے کی بھی فکر ہے یاد ہے. ہاں زکوٰۃ کا معنی ہے نا پاکی یاد رکھنا. زکوٰۃ کا معنی ہے پاکی یاد رکھنا. جیسے حدیث میں آتا ہے لِکُلِّ جَسَدٍ لِکُلِّ شَيْءٍ زَکَاتٌ وَزَکَاتُ الْجَسَدِ صَوْمٌ, کہ ہر شے کے لیے زکوٰۃ ہے, جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے. الحمدللہ ہے. ہاں روزہ بھی پاکی کا ذریعہ ہے, زکوٰۃ ادا کرنے سے بھی مال پاک ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ حدیث میں بھی آتا ہے ان صدقات لا تطفئ البلاء, کہ صدقہ خیرات یہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے, مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے. حسب توفیق صدقہ خیرات کرتے رہے. اللہ تعالیٰ جو قرآن پاک میں متقین کی ایک صفت یہ ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, ان نعمتوں میں سے جو ہم نے دی ہیں خرچ کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ کہتے ہیں خرچ کرتے وقت صرف ينفقون پر نظر نہ ہو کہ ہم خرچ کر رہے ہیں وہ خرچ کر رہے ہیں. آگنا ہے فرمایا پہلے اللہ نے فرمایا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, کہ تم اپنا خرچ نہیں کر رہے ہمارا دیا ہوا خرچ کر رہے ہیں. آگنا ہے. ہاں
तो फिर सरल करने में उजब नहीं आएगा, खुद पसंद ही नहीं आएगा। हमने क्या रब का दिया हुआ खर्च कर रहे हैं। अल्लाह ताला सब कुछ अल्लाह ताला किया था है अल्लाह, बस ये उनकी मेहरबानी है। अल्लाह हमें अपने रस्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमा दे, बस ये उनका कर्म है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह ताला अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह हम सबको अल्लाह अपने ईमान पर कायम रखे। यहाँ लाहौर में एक बूढ़ी अम्मा थी, उनकी कोई औलाद भी नहीं थी, कोई वली वारिस भी उनका नहीं था। यहाँ पालबनमाल टाउन के इलाके में या इधर लाहौर में किसी जगह उनकी एक कोठी थी, एक कोठी, एक बूढ़ी अम्मा, उनकी कोई औलाद भी नहीं, कोई वली वारिस भी नहीं। तो हर मुफ्ती जमीर हमें साहब था रहमतुल्लाह अलैह खिदमत में, वो बूढ़ी अम्मा हाजिर हुई, उनसे पूछा कि मेरी एक कोठी है, कोई वली वारिस भी नहीं है, मैं इस कोठी का क्या करूँ। तो हरे फरमाने लगे क्या करना, कब्र में साथ ले जा, कब्र में साथ ले जा, और क्या करना, कब्र में साथ ले जा इसको। अब वो हैरान कि मैं कब्र में कैसे साथ लेकर जाऊं। तो हरे फरमाने लगे ये कोठी किसी दीनी इदारे के लिए वक्फ कर दें, जहां पर बच्चे कुरान पाक पढ़ें, हदीस शरीफ पढ़ें, अल्लाह ताला का दीन पढ़ें। ये कोठी किसी दीनी इदारे के लिए आप वक्फ कर दें, जब तक बच्चे यहाँ कुरान पाक पढ़ते रहेंगे तुझे कब्र में ठंडी हवा पहुंची रहेगी। ये कोठी साथ चली गई। अल्लाह ताला अपनी बारगाह मकबूल फरमाए। अल्लाह हम सबको अल्लाह अपने ईमान, अल्लाह ने फिर मेरे करूँ हर मुसलमान के सीने में और भी जो फलाही काम है, मकसद अल्लाह ताला की रजा और खुशहूंदी, कोई हस्पताल बना दें, कोई है कोई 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 सबील बनवा दें, कोई नलका लगवा दें, कोई पानी पानी के कुएं खुदवा दें। अल्लाह ताला जब तक मखलूक खुदा को फायदा पहुंच रहेगा आपको कब्र में ठंडी हवा पहुंच रहेगी। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। कई हिंदुओं ने भी फलाही काम किए, जैसे गुलाब देवी अस्पताल है, गंगा राम अस्पताल है। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। अल्लाह ताला अपनी फरमाए। काफिर कोई अगर फलाही काम करे तो उनको आगे बस उनकी है उनके उनकी इस भलाई का बदला दुनिया में ही मिल जाता है, दुनिया में आखरत में नहीं है। आखरत के लिए ईमान शर्त है, जागना है। कभी कभी अल्लाह की रहमत से हमें अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी, अगला मामला अल्लाह ताला के हवाले है। ये दिल्ली में मतबा नवल किशोर था, मतबा नवल किशोर है, इसके मालिक पहले पाकिस्तान, ये तो मुत्तहिदा हिंदुस्तान एक ही था। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। बात होते हैं हर तबके में कुछ शरपसंद किस्म के लोग होते हैं, वरना बहुत से लोग मोतदिल भी होते हैं, सलीमुल फितरत भी होते हैं, यानी हर तबके में होते हैं, ईसाइयों में भी हैं, हिंदुओं में हैं, है ना। अल्लाह सबको अल्लाह हिदायत दे, अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला सबको अल्लाह हिदायत दे, जो शर पसंद है अल्लाह उनके शर से अल्लाह ताला महफूज रखे। अल्लाह ताला अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। अल्लाह ताला कश्मीर है अल्लाह, वहाँ हमारे मजलूम मुसलमान भाइयों की अल्लाह ताला मदद फरमाए, अल्लाह उनकी हर तरह अल्लाह उनकी हिफाज़त फरमाए। अल्लाह ताला अपनी बारगाह मकबूल है। अल्लाह ताला मदीना मुनव्वरा में हमारे बुजुर्ग साहिब सुना रहे वाकई मतबा नवल किशोर है, इसके इस मतबा छपाई का ना एक मतबा था, छपाई उसमें किताबों की छपाई होती थी, तो उसका मालिक हिंदू था, और तो उसके मतबे में कुरान पाक की छपाई भी होती थी, कुरान पाक की, लेकिन कुरान पाक की छपाई में बड़ा उसमें बड़ा अदब एहतराम करता था वो।
یعنی وہاں سب ملازموں کو حکم تھا جو قرآن پاک کی چھپائی کا کام کرتے تھے کہ سب باوضو قرآن پاک کی ہیں جائے قرآن پاک کی طباعت کا کام کریں. اور پھر اس نے ملازم رکھے ہوئے ہیں کہ کوئی قرآن پاک کی طباعت کے وقت کوئی کاغذ وغیرہ کوئی نیچے گر جائے تو وہ احترام سے اس کو اٹھا کر وہ ہیں وہ ڈبے میں رکھ دیتے وہاں پر باقاعدہ اس کے لیے ملازم رکھے ہوئے. یعنی قرآن پاک بڑی محبت سے بڑے ادب و احترام سے چھاپتا تھا یاد رہا. پھر اس کا انتقال ہوا تو یہ ہندو ہیں یہ تو پھر اپنی میت کو جلاتے ہیں وہاں جلا دیتے ہیں تو اس کی میت کو جلایا گیا کہتے ہیں سارا جسم جل گیا لیکن اس کا دل نہیں جلا یاد رہا. پھر انہوں نے پھر وہ تیل میں گھی وغیرہ گرم کیا گھی وغیرہ گرم کر کے اور بھی پھر دوبارہ اس دل کو اس میں ڈالا کہتے ہیں لیکن وہ دل کا کچھ بھی نہیں ہوا دل بالکل محفوظ یا رکھا. لگتا ایسا ہے کہ شاید قرآن پاک کے ادب و احترام کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خاتمہ ایمان پر فرما دیا ہو. پھر کہتے ہیں انہوں نے وہ دل مسلمانوں کے حوالے کیا اور مسلمانوں نے اپنے قبرستان میں اس کے دل کو دفن کیا الحمدللہ. بعض دفعہ ادب کی برکت سے آپ رہے ہیں ہاں اللہ تعالیٰ اپنی یہ خاتمہ بالخیر کا ذریعہ بن جاتی ہے اللہ. ہاں حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ دو بکیں تین بکیں اللہ تعالیٰ ایسے جہنمیوں کی نکالیں گے جن کے ایمان کا سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی کو علم نہیں ہوگا. بعض دفعہ محبت کی برکت سے ادب و احترام کی برکت سے کیا معلوم کون سی ادا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پسند آ جائے اور خاتمہ بالخیر ہو جائے. ہمارے حضرت مفتی محمد حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ جامع شفیہ کے بانی من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ کہ جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو دخل الجنہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے. اس کی تشریح میں فرماتے ہیں من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ کہ جن کا خاتمہ ایمان پر منظور ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو جن کا خاتمہ ایمان پر منظور ہوتا ہے کہ موت کے وقت قریب ہوتا ہے چاہے زندگی کفر میں گزرے لیکن جن کا خاتمہ ایمان پر منظور ہوتا ہے موت کے وقت ایک فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے اور وہ اس کے قریب آ کر کلمہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے. بس وہ جیسے ہی وہ کلمہ پڑھتا ہے اس کے کلمے کو سن کر وہ بھی کلمہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے اور جیسے ہی اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے لے بڑے بڑے حضرات ہیں نا حدیث میں بھی آتا ہے بعض لوگ پوری زندگی ان کی ہے جہنم کے عمل میں گزری پھر بس جہنم کے ایک بالش ایک ذرا ایک گز قریب رہ جاتا ہے ایک ہاتھ کا ہوتا ہے ڈیڑھ فٹ کا ہوتا ہے شری گز یاد رکھنا انگریزی گز تو 3 فٹ کا ہوتا ہے شری گز یہ ایک ہاتھ کا یعنی 1.5 فٹ کا ہوتا ہے جب وہ ایک گز قریب رہ جاتا ہے اور پھر کوئی ایسا نیک عمل کرتا ہے کوئی ایسی نیکی کرتا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ اس نیکی کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرما دیتے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی پر لگے رہنے چاہیے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ الایمان بین الخوف والرجاء ایمان خوف اور امید کے درمیان ہے. آج پڑھا ہے جوانی ہے بلکہ میرے حضرت فرمائے تھے جوانی میں خوف غالب رہنا چاہیے اور ہیں بڑھاپے میں امید غالب ہونی چاہیے اور خوف بھی اللہ میاں کا ڈر نے بڑا میٹھا ڈر خوف بھی بخوف میں اب میرے حضرت سے پوچھا کہ خوف کا مطلب یہ ہے کہ بس آدمی گناہ سے بچتا رہے نیکی میں آگے بڑھتا رہے گناہ سے بچتا رہے اتنا ہی کافی ہے.
اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے ہیں، باقی اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید المان ہے، نیکی میں بھی آگے بڑھے اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے لو لگائی رکھے الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ہم سہل، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، نیک رستے پہ اللہ ہم سب کو لگائے رکھے. اللہ تعالیٰ ہم انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہی امید سب کا سفر آخرت کی خوشی میں پہنچے گا، جہاں اللہ تعالیٰ صبر مان پورے کریں گے. اللہ تعالیٰ اللہ سب کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. آمین آمین. آئندہ جمعہ شاید مجھے چناب نگر کانفرنس ہوتی ہے، چناب نگر ختم نبوتی کانفرنس، میں ہر سال اس میں شرکت کرتا ہوں. بڑے حضرات نے فرما رکھا ہے کہ اس میں ذرا حاضری کی، دو دن کے لیے وہاں پر جاتا ہوں، تو آئندہ جمعہ شاید وہاں پر ہم بہادری اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.